رحمت پہ لاکھوں سلام، شمع بزم ہدایت پہ شمع بزم ہدایت پہ لاکھ اور جس روحانی گھڑی چمکا تیبہ کا چاند سوہانی گھڑی چمکا تیبہ کا چاند اس دل افروز ساعت پیلا مصطفیٰ جان رحمت پہ لاکھوں سلام شمع بزم ہدایت شب اسرا کے دولا پیدا امدرود شب اسرا کے دولا پیدا امدرود نوشہ بزم جن بلا کو سلام مصطفیٰ جان سلام شمع بزم ہدایت پہ السلام سبز گنبد کے مکین السلام یا رحمت للعالمین اے خدا رسول اور یہ سلام عاجزانہ ہو قبول اور دست پستا ہے کھڑے حاضر اور پیش کرتے ہیں غلامانا سلام الحمدللہ رب العالمین الصلاة والسلام علی سید الانبیاء والمرسلین وعلی آلہ وصحابہ اجمعین سبحانک اللہم و بحمدک اشہد ان لا الہ الا انت استغفرک و اتوب الیک ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم و تب علینا انک انت التواب الرحیم یا الہ العالمین یہ محفل از اول تا آخر اپنی بارگاہ پاک میں قبول و منظور فرما جملہ شرکا کو قدم قدم پر اجر عظیم عطا فرما ہماری حاضری کا ایک ایک لمحہ اپنی بارگاہ میں قبول فرما جن بچوں نے اپنے سینوں میں قرآن کریم محفوظ کیا جن علماء نے شریعت محمدیہ کے نور کو اپنے سینے میں
محفوظ کیا. الہ العالمین ان تمام بچوں کو اس سعادت سے ہمیشہ بہرابر رکھ اور قرآن پاک یاد رکھ کر شریعت سمجھ کر عمل کرنے کی توفیق عطا فرما. اس کے صدقے ان کے اساتذہ کرام, والدین, خاندان, معاونین مدرسہ اور قبلہ مفتی صاحب, تمام متعلقین متوسلین دارالعلوم کی بخشش فرما. یا اللہ اپنی مہربانی سے محفل کی برکتوں سے ہم سب کے صغیرہ کبیرہ گناہ معاف فرما, ہماری خطاؤں سے درگزر فرما. جتنے علماء نے محفل کو برکت بخشی, یا اللہ ہمیں ان کی برکتیں نصیب فرما. ان تمام علماء کرام کی عمر میں, علم میں, صحت میں, فیض میں برکتیں عطا فرما. اس ادارہ کو دن دگنی رات چوگنی ترقی عطا فرما. اس کے تمام معاونین کی دین و دنیا بہتر فرما. ان کے دین میں, جان میں, ایمان, مال, عزت, آبرو میں برکتیں عطا فرما. الہی حضرت مفتی صاحب کے جو آئندہ کے منصوبہ جات ہیں, ادارہ بڑھانے کے, ترقی کے مالک, ان میں ان کی دستگیری فرما, کامیابی عطا فرما. الہ العالمین حضور قبلہ اشرف العلماء کے درجات بلند فرما. ہماری طرف سے آپ کو اجر عظیم عطا فرما. آپ کے صاحبزادگان شہزادگان کو آپ کے مشن کو مزید آگے بڑھانے کی توفیق عطا فرما. آپ کی بھی عمر میں, علم میں, صحت میں برکتیں عطا فرما. یا اللہ پاکستان جس انارکی, انتشار, مہنگائی, ذلت, محرومی, مایوسی کا شکار ہے, یہ سب ہمارے عملوں کا نتیجہ ہے. یا اللہ ہمیں حکمرانوں سے لے کر عوام تک سب کو سچی توبہ کی توفیق عطا فرما. یا اللہ ہمیں اپنے اعمال, اخلاق, کردار شریعت کے سانچے میں ڈھالنے کی توفیق عطا فرما. الہ العالمین اپنے فضل سے ہمیں رمضان نصیب فرما, پھر رمضان کی قدر کرنے کی توفیق عطا فرما. الہ العالمین آج ہم اس صاحبان رحمت میں بیٹھے ہیں کہ ایک طرف ادارہ ہے, ایک طرف تیرا گھر ہے. یا اللہ ہم سب پر رحمت فرما, سب کی جھولیاں رحمت سے مالا مال فرما. پاکستان کی خیر فرما, عالم اسلام کی خیر فرما, حضور نبی رحمت صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کی جمیع امت کی بخشش فرما. ربنا اغفر لی ولوالدی وللمؤمنین یوم یقوم الحساب. اللهم اعز الاسلام والمسلمين بالامام الحكم العادل, وصلى الله تعالى على رسوله خير خلقه سيدنا ومولانا محمد وعلى اله وسلم. تمام حضرات تشریف رکھو, لنگر